بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم خواتین و حضرات آپ کا پروگرام صبح ہدایت میں آپ کی میزبان سحر حسین امید کرتی ہوں کہ آپ جہاں ہوں گے جس جگہ ہوں گے بفضل تعالیٰ بصدقہ محمد والے محمد خیر و عافیت سے ہوں گے اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں بے شمار آسانیاں خوشیاں رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے اور ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں بھی آسانیاں پیدا کر سکیں رحمتوں کا باعث بن سکیں اور برکتوں کا باعث بن سکیں نازن آج 12 ربیع الثانی ہے آج دسمبر 2018 کی 20 تاریخ اور جمعرات کا دن تھرسڈے کا دن موسم کا حال کچھ آپ کی خدمت میں پیش کرتی چلوں آج مانچسٹر میں پارٹلی کلاؤڈی رہے گا دن بھر گہرے بادل چھائے رہیں گے لیکن بادلوں کے درمیان میں جو ہے سورج بھی کبھی دکھائی دے گا اس وقت ٹیمپریچر مانچسٹر میں 8 ڈگری سیلسیس ہے میکسیمم بھی 8 ہی رہے گا جبکہ کم سے کم ٹیمپریچر 6 ڈگری سیلسیس رہے گا لنڈن میں موسٹلی سنی ہے اس وقت جو ہے وہ تیز دھوپ نکلی ہوئی ہے اور تقریباً زیادہ تر جو دن ہے وہ تیز دھوپ میں ہی گزرے گا جبکہ اس وقت ٹیمپریچر لنڈن میں جو ہے وہ 8 ڈگری سیلسیس ہے میکسیمم ٹیمپریچر 10 رہے گا اور کم سے کم ٹیمپریچر 8 رہنے کے امکانات ہیں اور اگر بات کریں ہم اسکاٹ لینڈ ایڈنبرا کی تو وہاں پر موسٹلی کلاؤڈی ہے گہرے بادل دن بھر چھائے رہیں گے وقفے وقفے سے بارش ہونے کا امکان بھی ہے اور اس وقت ٹیمپریچر ایڈنبرا میں 6 ڈگری سیلسیس ہے بڑھتے ہوئے 7 تک جائے گا اور کم سے کم ٹیمپریچر 3 ڈگری سیلسیس رہے گا اپنا بہت سا خیال رکھیے گا ناظرین آج آپ جانتے ہیں کہ ہم نے اس ویک کے آغاز میں ایک پروگرام کیا تھا جس میں ہم نے بات کی تھی کہ جو پاک ہستیوں کے نام بینرز پر لکھے جاتے ہیں اشتہارات پر لکھے جاتے ہیں اور پھر ان کی وہ سال ہر سال یا تو دیواروں پر لگے رہتے ہیں یا پھر ان کی جو ہے وہ پھٹ جاتے ہیں جہاں پر انہوں نے لگائے ہوتے ہیں اور وہ نیچے گر جاتے ہیں اور ان کی بے حرمتی ہوتی ہے ان کے اوپر سے جو ہے لوگ گزرتے ہیں گاڑیاں گزرتی ہیں اور یہ بہت ہی ایک میں سمجھتی ہوں کہ گناہ کا باعث تو ہے ہی ہے لیکن یہ ہماری اخلاقی گراوٹ کا بھی اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہم اس کے بارے میں جو ہے وہ بہت اس کو لائٹ لیتے ہیں اور اس کے بارے میں جو ہے وہ کنسرن نہیں ہوتے تو اسی پروگرام کو کے اگلے حصے کو ہم آج کنٹینیو کریں گے اور اس میں ایڈ آن کرنے کے لیے ہمارے ساتھ فائزہ بھی آج موجود ہیں اور ہم بڑھتے ہیں فائزہ کی طرف بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین تھینک یو سو مچ سحر آپ کا بھی اور اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے صحت سلامتی سے رکھے اور خوش آباد رکھے یقیناً جو ٹاپک سحر پچھلے ویک لے کے آئیں بہت اہم ہے اور رضادار یوتھ کا جو ہے یہ ایک بہت بڑا انتہائی اہم قدم ہے جو کہ وہ اٹھا رہے ہیں اس میں ہمیں آپ سب کے تعاون کی بھی ضرورت ہے کہ آپ لوگ سب لوگ جس بھی انداز سے جو کراچی میں رہنے والے ہیں یعنی اس کیمپین کو اگر ہم پورے ملک میں پھیلائیں تو بہت ہی اچھا ہوگا اپنے ہر گلی ہر محلے ہر ارد گرد رہنے والے جو جگہوں میں ہمارے جو پینافلیکس لگے ہوئے ہیں بینرز لگے ہوئے ہیں اگر ہم اس کی ذمہ داری خود لیں ہر محلے کا انسان یا ہر گلی محلے کا انسان یا ہر جو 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 کرواتے ہیں مجالس وغیرہ آزاداری کرواتے ہیں یا جو بھی اہتمام کرتے ہیں کسی بھی دینی محافل کا تو وہ سب بھی ذمہ داری لیں اور اس انیشیٹو لیتے ہوئے ان سب کی بے حرمتی سے ان کو بچائیں تاکہ ہم جو ہے اپنی اس معاملے میں بھی اپنی ذمہ داری کا اظہار کر سکیں کیونکہ ذمہ داری صرف یہ نہیں ہے کہ ہم ایک جو ہے محفل یا ایک جو مجلس یا ایک کسی بھی محفل کا اہتمام کر لیں اور اس کے بعد یہ بھول جائیں کہ اس کے بعد کی جو صفائی ستھرائی یا کسی بھی بے حرمتی سے ان ناموں کو بچانا یا ان پینافلیکس پہ لکھے ہوئے ان بینرز پہ لکھے ہوئے آیات احادیث یا ان چیزوں کی حرمت کا خیال رکھنا بھی اسی قدر اہم ہے جس قدر اس وقت لکھوانا اہم تھا تو یہ تو آج ہمارا ٹاپک رہے گا اور انشاءاللہ ہم بریک کے بعد اپنے گیسٹ کو آن لائن لیں گے ابھی ہم آغاز کریں گے فرمان امیر المومنین سے جس میں آپ فرماتے ہیں کہ دوستوں کو کھو دینا غریب الوطنی ہے اور اس کے
بعد امام تقی علیہ السلام جو ہے وہ فرماتے ہیں کہ جو بھی میری پھوپھی حضرت فاطمہ معصومہ کم کی جا کر زیارت کرے گا اس کا اجر بہشت ہے. لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ جب ہمیں کسی بھی چیز کی زیارت کا حکم دیا جاتا ہے تو ہم یہ ضرور کوشش کریں کہ اس زیارت پہ جانے سے پہلے اس زیارت کی فلسفی کو سمجھ کے جائیں, صرف جا کے زیارت ہی نہ کرائیں بلکہ اس شخصیت کو سمجھیں, اس شخصیت کو جانیں اور اس سارے سفر میں جو کچھ بھی ہم سیکھتے ہیں اس تجربے سے بھی اپنے اندر اس گہرائی کو لے کے آئیں جو کہ یقیناً اس کے پیچھے ریزن ہوتی ہے, تاکہ ہم اس کا صحیح مفہوم اور مطلب سمجھ سکیں اور ہم صحیح معنوں میں اس بہشت کے حقدار بن سکیں. اس کے بعد امام علی فرماتے ہیں کہ ان لوگوں میں سے نہیں ہو جانا کہ جو انہیں دیا گیا ہے اس کا شکر ادا نہیں کرتے, لیکن جو بچ گیا ہے اس میں اضافے کے خواہش مند ہیں, اور جسے صبر رہائی نہیں دلاتا اسے بیتابی اور بے قراری ہلاک کر دیتی ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ ہر وہ لمحہ جو فرزند آدم پہ گزرے اور اس میں یاد خدا نہیں ہو قیامت کے دن اس لمحے کے پلٹنے کی وہ حسرت کرے گا. جب بھی مومن بیمار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے گناہوں سے پاک کرتا ہے, اور امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ صدقہ دیا کرو خواہ وہ کم ہی کیوں نہ ہو, کہ ہر چھوٹا کام جو اللہ کی خاطر انجام دیا جاتا ہے وہ عظیم ہے. یعنی ممکن ہے کہ ہماری نگاہ میں کوئی کام چھوٹا ہو اور معمولی ذرے کے برابر ہو, لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات میں کہ اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں وہ کام جو اخلاص سے صرف اس کی محبت میں کیا جاتا ہے وہ بہت بلندی جو ہے وہ رکھتا ہے. آپ کے ساتھ ایک چھوٹا سا پیغام شیئر کرتی جاؤں بصیرت کے حوالے سے ہے کہ بصیرت یعنی آنکھوں کو کھلا رکھنا, زمانے کی شناخت, ضرورت کا ادراک, ترجیحات کی سمجھ, دشمن کی پہچان, دوست کی شناخت, دشمن کے مقابلے میں صحیح وسائل کا انتخاب اور شناخت کا یہ مجموعہ بصیرت ہے. ہمیشہ ایک ہی اسلحے سے لڑائی نہیں لڑی جاتی بلکہ ہر میدان میں ایک ہی ہتھیار استعمال نہیں کیا جاتا. بصیرت یعنی کون سا ہتھیار استعمال کیا جاتا ہے اور حقیقت میں دشمن کہاں ہے. میں نے کہ جو لوگ بصیرت نہیں رکھتے ان کی مثال یہ ہے کہ اندھیرے میں اور وہ بھی شدید گرد و غبار کی حالت میں دشمن کو نشانہ بنانا چاہتے ہیں, یہاں وہ غلطی کے مرتکب ہوتے ہیں. فوجی جنگوں کا پہلا اصول صحیح معلومات کا حصول ہے تاکہ دشمن کا پتہ لگایا جا سکے. اگر بغیر آگہی کے آپ نے کسی جگہ حملہ کر دیا تو ممکن ہے وہاں آپ ہی کا دوست نقصان اٹھا جائے اور آپ نے دشمن کو نقصان پہنچانے کے بجائے الٹا اس کی مدد کر ڈالی. لہٰذا بصیرت کی عمدیت کا سبب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو لوگ بھی زمانہ شناس ہوتے ہیں انہیں مختلف شکوک و شبہات اور نادان افراد نقصان نہیں پہنچا سکتے, کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ کہاں پر کیا کرنا ہے, اور اگر بصیرت نہ ہو تو بڑی ہی مشکل ہے. یعنی جب ہم آج کے دور میں فتنوں کا شکار ہیں, ہر طرح سے جنگ ہم پر وارد ہے. اب ہر جنگ ضروری نہیں ہے کہ ہم اسلحے سے ہی لڑ رہے ہوں, آج سافٹ جنگیں بھی ہیں, آج نظریاتی جنگیں بھی ہیں, فکری جنگیں بھی ہیں, بے حیائی کی ایک جنگ کا بھی آغاز ہے جہاں پہ ہمارے اندر سے اخلاقی اقدار جو ہے وہ اٹھ چکی ہیں. اور ایک جو ہے بہت بڑے شاعر, ایک بہت بڑے دانشور تھے, ادیب, شاعر اور مصنف تھے, شورش کشمیری صاحب. انہوں نے ایک دفعہ اپنی کسی بک میں لکھا کہ یہ جو سرزمین ہے, یہ سرزمین جو ہے بانجھ ہو چکی ہے, یہ وہ سرزمین ہے جہاں سے بڑے لوگ اب پیدا نہیں ہو سکتے. اب یہ کتنا ایک فکر انگیز جملہ ہے جو انہوں نے کہا. ہمیں اس چیز پہ غور کرنا چاہیے کہ وہ کیا وجوہات ہیں کہ آج ہماری زمین سے وہ شخصیات جنم نہیں لے پا رہی جو کہ بڑی بڑی شخصیات پہلے ہمارے زمانے پہلے گزر چکی ہیں. آج کیا وجہ ہے کہ, اور کون سی وہ چیزیں ہیں جو انسانوں کو بڑا بناتی ہیں, اور وہ کون سی چیزیں ہیں جو چھوٹا بناتی ہیں, کس نے ان چیزوں پہ غور کرنا ہے. جب تک ہم خود اس چیز پہ غور نہیں کریں گے, ہم خود اپنے آپ کو وہ شخصیت بنانے کی کوشش نہیں کریں گے کہ جو بڑی بن سکے, اپنے ذات سے ابھر کے سوچ سکے, اپنی میں سے نکل سکے, جس کا کام ریاکاری, شو آف, دکھاوا اور دنیا جس کی چاہ طلبی نہ ہو بلکہ جس کی چاہ جو ہے وہ آخرت ہو, اور جس کی چاہ طلبی سب سے بڑھ کے آخرت سے بھی بڑھ کے رب کا قرب ہو, رب کی محبت ہو. کیونکہ رب کی محبت وہ واحد چیز ہے کہ جو انسان کو بڑا بناتی ہے, اور دنیا کو, جسے امیر المومنین علیہ السلام بھی فرماتے ہیں کہ دنیا کو وہ جو ہے وہ انتہائی حقیر اور پست چیز ہے,
جس کی خواہش کرنا انسان کو پستی میں مبتلا کرتا ہے. تو جب ہم ایک پست چیز کے طلبگار ہوں گے, اس کی چاہ میں مبتلا ہوں گے, تو ہم یقیناً اس جو ہے رب سے دور ہوتے چلے جائیں گے اور کبھی وہ بلند و بالا شخصیت نہیں بن سکیں گے. کیونکہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ جس چیز کی چاہ میں انسان مبتلا ہوتا ہے اس چاہ کے رنگ میں رنگا جاتا ہے. تو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہماری ذات میں کس چیز کی چاہت ہے, کس چیز کی طلب ہے, کس چیز کی مانگ ہے, کس چیز کو ہم نے اپنی ذات کا محور بنا رکھا ہے. جس دن ہمیں اس چیز کی شناخت ہو جائے گی تو پھر ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہم اس چاہت سے, اب وہ چاہت ہمیں لے کر کہاں جانے والی ہے اور وہ چاہت ہمارا ساتھ کہاں چھوڑنے والی ہے اور وہ چاہت ہمیں کہاں پہ پہنچانے والی ہے. تو بلند لوگ جو ہوتے ہیں, جو بلند ہمت ہوتے ہیں, جو بلند کردار ہوتے ہیں, وہ کبھی بھی چھوٹی چیزوں کی چاہ نہیں کرتے, وہ ہمیشہ بلند چیزوں کی چاہ کرتے ہیں. اور بلندی صرف اور صرف رب کریم کی ذات سے منسوب ہے. کیونکہ جب ہم بزرگ ہستیوں میں بیٹھا کرتے ہیں یا بزرگ ہستیوں کے سائے میں ہوتے ہیں تو پھر ہمارے اندر بزرگی آتی ہے, پھر ہمارے اندر وہ بلندی آتی ہے. بزرگی کا تعلق عمر سے نہیں ہوتا, بزرگی کا تعلق انسان کی فکر سے ہوتا ہے, اس کی فکر کی جو ہے طہارت سے ہوتا ہے, اس کے قلب کی طہارت سے ہوتا ہے, خصوصاً جب وہ تنہائی میں بیٹھا ہوا ہوتا ہے. جیسے ابھی میں نے شروع میں بھی ایک قول امام جو ہے شیئر کیا کہ جب انسان اس دنیا سے جائے گا تو انسان کو حسرت ہوگی ان لمحوں کے اوپر جو اس نے خدا کی ذات سے غافل ہو کے گزارے تھے, جو اس نے اپنی ذات سے اپنی ذات میں دوسری چیزوں پہ صرف کرتے ہوئے وقت گزارا تھا. ان چیزوں پہ انسان کو جو ہے وہ دکھ ہوگا اور رنج ہوگا کہ یہ میں نے کیا کر دیا. کیونکہ بے نیازی اللہ کی اور اللہ کی قربت جو ہے وہ انسان کو بڑا بناتی ہے, جبکہ چھوٹے انسان ہر چیز کے دباؤ میں ہوتے ہیں کہ آج روٹی کم ہو گئی, گھر چھن گیا, دولت چلی گئی, جان چلی گئی, تو ہم جو ہے اس کے غم اور اس کے رنج میں مبتلا ہو گئے اور رنج جو ہے وہ انسان کی ہلاکت کا باعث ہوتا ہے. جبکہ بڑے لوگ تو جو ہوتے ہیں وہ کبھی بھی چیزوں کے محتاج نہیں ہوتے, بلکہ وہ اپنی روح کی پرورش ہر حال میں کرتے رہتے ہیں اور اس کو پرواز دیتے رہتے ہیں. اس کی ایک مثال ایک بہت بڑے فلسفی جو ہیں ارسطو سے بھی بڑے فلسفی گزرے ہیں, ڈیوجن ایک تھے جو کہ اتنے بے نیاز ہستی تھے کہ ایک وقت ایک دفعہ اس طرح ہوا کہ اس وقت کا بادشاہ جو تھا وہ گزرا اور دیکھا کہ ڈیوجن جو ہیں وہ بیٹھے دھوپ سیک رہے تھے اور بہت ہی مطلب قسم پرسی کی حالت تھی, بہت ہی بری حالت تھی, نہ ان کے پاس اچھا لباس تھا, نہ کھانا, نہ کچھ. ان کے پاس صرف جو ہے دو چیزیں تھیں, ایک جو اوڑھنی جس کے اوپر وہ لیٹ جایا کرتے تھے, سو جایا کرتے تھے, اور ایک جو تھا پانی کا پیالہ جسے وہ پانی پیا کرتے تھے. وہ بیٹھے دھوپ سیک رہے تھے کہ اس وقت کا سکندر, اس وقت کا جو بادشاہ تھا وہ گزرا وہاں سے اور اس نے بڑے جاہ و جلال تھے, اس نے دیکھا بہت سارے لوگوں کے ساتھ, اپنے ملازمین کی فوج کے ساتھ وہ وہاں موجود تھا. وہ وہاں آیا اور اس نے کہا کہ تم مانگو مجھ سے کیا مانگتے ہو, میں تمہیں ہر چیز دوں گا, تم مجھ سے طلب کر کے دیکھو. تو ڈیوجن نے بڑی جو ہے وہ مسکرا کے کہا کہ تم مجھے وہ نہیں دے سکتے جو مجھے چاہیے. تو انہوں نے کہا نہیں, تم طلب کرو, میں تمہیں دوں گا. تو انہوں نے کہا کہ تم اس وقت میرے سامنے سے ہٹ جاؤ کہ میں یہ دھوپ سیک رہا ہوں اور تم مجھے آگے جو ہے دھوپ کی راہ میں رکاوٹ بن رہے ہو. اسی طرح پھر ایک دفعہ ڈیوجن جو تھے وہ پانی پینے کے لیے کسی, ان کے پاس ایک پیالہ ہوتا تھا جس کے ذریعے وہ پانی لے کر پی لیا کرتے تھے, تو ایک چرواہا جو ہے اس کو انہوں نے دیکھا کہ وہ ہاتھ سے پیالہ بنا کے پانی پی رہا تھا. تو اب کیا ہوا کہ جب انہوں نے دیکھا کہ یہ ہاتھ سے پیالہ بنا کے پانی پی سکتا ہے تو انہوں نے اس پیالے کو توڑ دیا جو ان کے پاس تھا. یعنی کہ انہوں نے اپنے آپ کو بے نیاز کر لیا, مبرہ کر لیا اس ہر اس چیز سے جو ان کو محتاجی کی طرف لے جاتی ہے. ان ادر ورڈز کہ دنیا طلبی جو ہے وہ انسان کو جو ہے خوف زدہ رکھتی ہے, انسان کو رنج میں مبتلا رکھتی ہے, جبکہ بے نیازی انسان کو آزاد کر دیتی ہے ان سب چیزوں سے. جسی طرح جیسے آئمہ علیہ السلام کے گھر سب لوگ روزہ رکھتے تھے اور روزہ رکھنے کئی کئی دن جب روزہ رکھتے تھے اور جب فقیر ان کے دروازے پہ آتا تھا تو آپ اپنی ضرورت کو اہمیت نہیں دیتے تھے, اب وہ بھی تین دن کا روزہ رکھے, دو دن کا روزہ رکھے, انہیں بھی بھوک تھی, انہیں بھی ضرورت تھی, لیکن وہ ہستیاں وہ تھیں جو عطا کرنے والی تھیں اور وہ عطا کیا کرتی تھیں اور اپنی ضرورت سے بے نیازی اختیار کرتے ہوئے اپنا کھانا ان لوگوں کو دے دیا کرتی تھیں جو ضرورت مند یا سائل ان کے دروازے پہ ہوتے تھے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ امیر المومنین علیہ
السلام کے ساتھ ایک جو تھے صحابی ان کو مہمان بھیج دیا, تو آپ سر آپ علیہ السلام کے گھر میں کچھ نہیں تھا کھانے کو, لیکن آپ بڑی خوشی خوشی ان کو اپنے گھر پہ لے آئے, اور پھر بعد میں بڑی مشکلوں سے انہوں نے کھانے کا انتظام کیا, تو وہ کھانا صرف اس قدر تھا کہ ایک شخص ہی کھا سکتا تھا. تو آپ نے جو ہے اپنے مہمان کو وہ کھانا پیش کیا, اور چونکہ مہمان کا ساتھ دینا مقصود تھا تو تھوڑے سے ایک دو نوالے لینے کے بعد آپ نے بہانہ سے جو ہے چراغ کو گل کیا اور اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش میں لگ گئے تاکہ مہمان جو ہے وہ سیر ہو کے کھا سکے. تو جو آئمہ علیہ السلام کی تعلیمات ہیں وہ تو ہمیں آزادی اور جو ہے انسان کو بے نیازی سکھاتی ہیں. وہ چاہتی ہیں کہ انسان کے اندر دنیا طلبی نہیں ہو بلکہ رب کی طلب ہو, رب کا قرب ہو, اس کی عشق ہو, اس کی محبت ہو, اس کا احساس ہو, اور اس کی چاہ ہو, اور اس کا ذکر ہو جو اس کی وجود میں ہر وقت بلند و بالا موجود رہے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت ہو جو ہمارے کرداروں, ہمارے گفتار, ہمارے عمل سے جو ہے ہمیشہ جو ہے وہ ہمیں بلند جو ہے جس کا ذکر ہمارے وجود میں جاری و ساری رہے. تو اسی مناسبت سے ہمیں بھی اپنے اندر ان ساری جو چیزوں کو پیدا کرنا چاہیے. اسی کے ساتھ ایک چھوٹی سی اور بات بھی ہے, اور وہ یہ ہے کہ جس طرح ہم گندگی کی بات کرتے ہیں اکثر کہ ہم اپنے گھروں کا کوڑا کرکٹ باہر پھینک دیتے ہیں, اسی طرح ایک آلودگی ہے جو آواز کی آلودگی ہے جسے ہم اونچا بولنا کہتے ہیں, چیخنا چلانا کہتے ہیں, چنگھاڑنا کہتے ہیں. اگر ہم علماء کی فارم میں دیکھیں تو ہم مائک بھی لگے ہوتے ہیں تب بھی ہم اونچا اونچا بول رہے ہوتے ہیں, اور اگر ہم گھروں میں اپنی ماؤں کی انداز گفتار دیکھیں تو اس میں بھی یہی مسئلہ نظر آتا ہے کہ یا باپ ہوں تو ہم ایک دوسرے کو چیخ کے بلاتے ہیں چاہے پاس بھی کوئی کھڑا ہو. تو ہمیں اس آلودگی سے بھی نجات حاصل کرنی ہے کیونکہ یہ انسانی اعصاب کے اوپر ایک برا اثر جو ہے وہ پیدا کرتی ہیں, اور ہمیں اپنے ارد گرد کے ماحول کو پرسکون اور جو ہے اچھا بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم چیخ اور چنگھاڑ کر نہ بات کریں, اپنے لہجوں کو نرم رکھیں, اپنی گفتار کو نرم رکھیں, اپنے الفاظ کا چناؤ طنز اور طنز اور اس طرح کی جو باتیں ہوتی ہیں ان سے محفوظ پاک کر کے کریں تاکہ دوسرے انسان کو ہماری ذات سے چوٹ نہ پہنچے, دوسرے انسان کو ہماری ذات سے ٹھیس نہ پہنچے. کیونکہ اگر ہم اس شگفتگی کا اظہار کریں گے تو ہمارے اندر بھی شگفتگی آئے گی, ہمارے اندر بھی وہ خوشبو پیدا ہوگی, وہ مہک پیدا ہوگی جو مہک اللہ تعالیٰ ہمارے وجودوں میں دیکھنا چاہتا ہے. کیونکہ اکثر ہم ان چیزوں کو جو ہے نہیں دھیان دیتے, کیونکہ زبان کے زخم جو ہے اس کے اوپر ایک چھوٹا سا اقتباس جسٹن سنو کا ہے جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گی, کہ زبان کے وار کی مثال ابلیس کے وار کی طرح ہے جس نے کہا تھا ابن آدم کو راہ یکتائی سے گم کرنے کے لیے کہیں اور نہیں بلکہ صراط مستقیم پر بیٹھ جائے گا. ابلیس اسی طاق میں رہتا ہے کہ یہ ایک ہی راستہ ہے جو خدا تک رسائی دیتا ہے, باقی راستوں میں انسان راستے ہی کی خوبروئی کے فریب کا شکار ہو کر بھٹک جاتے ہیں, یوں ہی زبان کہیں اور نہیں انسان کے وجود کے محور اور مرکز اور تمام قوتوں کے سرچشمے یعنی دل کی طاق میں رہتی ہے, جس کو رام کر چکنے کے بعد انسان کا اپنے اوپر سے بھی اختیار ختم ہو جاتا ہے اور وہ عبد خدا کی بجائے عبد غیر خدا بن جاتا ہے. یعنی اگر ہم اپنے زبان کے وار کا استعمال جو ہے زبان کا استعمال درست نہیں کریں گے تو ہم عبد خدا نہیں بنیں گے بلکہ شیطان کے پیروکار بنیں گے. شیطان انسان کے دل میں صرف وسوسہ ڈالنے کی طاقت رکھتا ہے, اور باقی اختیار انسان کے پاس خود ہے کہ وہ اس وسوسے کو اپنے ایمان اور یقین اور پاکیزگی کی طاقت سے جھٹک سکے. اور تقویٰ وہ طاقت ہے جو انسان کو بے نیاز کرتی ہے, تقویٰ وہ طاقت ہے جو انسان کے اندر طہارت لاتی ہے, تقویٰ وہ طاقت ہے جو انسان کو اس بلندی پہ لے کے جاتی ہے جو انسان کو رب سے جوڑ دیتی ہے, تقویٰ وہ طاقت ہے جو انسان کو شیریں اور بلندتر کر دیتی ہے. تو ہمیں اس طاقت کا استعمال درست انداز سے اور پوری معرفت کے ساتھ کرنا چاہیے تاکہ ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے نہیں ہو جائیں. ایک آخری ایک چھوٹا سا اقتباس اور آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی جو کہ بے چرواہے کے بکریوں کا ریور, اور اب معاملہ اس نہج تک پہنچ گیا ہے کہ تم سے جڑا ہر شخص تم سے خوفزدہ ہے, یعنی تم یعنی کہ انسان کی بات ہو رہی ہے, اور تم اس سے خوفزدہ ہو پہلے والے
پرایوں سے ڈرتے تھے اور اب اپنوں سے ڈرنے لگے ہیں. آرزوؤں کے پھیلاؤ اور خود سے انجان پن, سستی اور بے مقصد کاموں اور بہانہ بازیوں نے تمہارے دل اور تمہارے دل اس قدر تھکا دیے ہیں کہ کوئی تمہیں محبت کی طرف بھی بلائے تو تم اپنے دروازے اس کے لیے بند کر دیتے ہو, اور تم اپنوں کے ساتھ موجود ہوتے ہوئے بھی غائب نظر آتے ہو. کوئی تمہیں حکمت اور دانائی کی بات کرے تو تم اس کا مذاق اڑاتے ہو, تاکہ وہ جو تمہیں تمہاری اصل دکھا رہا ہے اس اصل کو تم سے اصل کو خود سے بھی چھپا سکو, یا پھر حکمت کی بات کرنے والے سے شگل کا مطالبہ کرتے ہو کیونکہ تمہارا موڈ نہیں ہے. جس طرح بنی اسرائیل کا موڈ خراب ہو جاتا تو موسیٰ علیہ السلام کو ٹوکری پکڑا کر منڈی بھیج دیتے کہ ہمارے لیے بھی لذیذ اور مزیدار کھانے جو ہے وہ لے کے آؤ, تمہیں کوئی سنجیدہ اور حکمت کی بات بتائے تو بھی اس کی بات ختم نہیں ہوئی ہوتی کہ تم بھڑک جاتے ہو اور اسے چھوڑ کر اپنے موڈ والے مقامات کی طرف تیزی سے راہ اختیار کر لیتے ہو. تم خود یہ شکوہ کرتے ہو کہ فلاں فلاں ذاتی زندگانی کے مسائل کے باعث بعض دیگر نصیحتوں پر توجہ نہیں دے رہے اور تمہارا دل مائل نہیں ہو رہا, تو اگر نصیحت کرنے والا اس کا علاج بھی بتائے اور اس کی وجہ اور جڑ بھی بتائے تو تم بہانہ سازی کرنے لگتے ہو, اور اپنی ازلی سستی اور لذت پرستی سے مجبوری کی وجہ سے تم نصیحت کرنے والے کو گمراہ قرار دے کر اس سے جان ہی چھڑا لیتے ہو. تم اپنے کسی ذاتی مسئلے کو کسی نصیحت پر عمل کرنے میں رکاوٹ قرار دیتے ہو جبکہ تمہیں مکمل قوت دی گئی ہے. نہ تو تمہاری عقل میں کوئی عیب ہے, نہ تمہارے قلب کی قوت میں کوئی کمی ہے, نہ ہی تمہارے حواس کم یا زیادہ ہیں, نہ تمہاری روحانی صلاحیتوں میں تمہارے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی ہے, اور نہ ہی کوئی ایسا غم ہے جس کا تمہیں علاج نہ بتایا گیا ہو, اور نہ ہی کوئی ایسا زخم ہے جس کا تمہیں مرہم نہ دیا گیا ہو, نہ تمہیں راستوں کے بارے میں انجان رکھا گیا ہے, نہ ہی منزل کے بارے میں. تو پھر آخر کیا چیز ہے کہ تم مردہ پڑے ہوئے ہو؟ تم بکریوں کے اس غلے کی طرح ہو کہ جسے ایک طرف سے گھیر کر منظم کیا جائے تو دوسری طرف سے بکھر جائے. تم ایک کو چکمہ دے رہے ہو اور دوسرے کو چکمہ دے رہا ہے اور دوسرا تمہیں چکمہ دے رہا ہے, گویا تم ایک طرف چکمہ دیتے ہو اور ایک طرف سے خود چکمہ کھاتے ہو اور ایک طرف سے خود چکمہ کھاتے ہو اور اس کو یہی تو زندگی ہے کہہ کر جو ہے جو گزر جاتے ہو, اور ایسا تو ہر کوئی کرتا ہے, یہ تو دنیا کا رواج ہے کا نام دیتے ہو. اندر سے آتی ہوئی تمہاری نفس اور ابلیس کی ملی بھگت سے بنائی گئی آواز کو تم دل کے یقین کا نام دے کر بے مہار شتر کی طرح چل پڑتے ہو, اور کسی کائی کا شکار ہو جاؤ تو پھر رو رو کر الزام خدا پر تھوپ دیتے ہو کہ تم یہ شکوا کرتے ہو کہ کسی نے تمہیں بتایا نہیں, سمجھایا نہیں, خبر نہیں دی, نصیحت تک نہیں کی اور حکمت کی بات تک نہیں بتائی, جبکہ خیر مکمل طور پر تمہیں دی گئی ہے اور نصیحتیں تو ہر شے میں موجود ہیں اور تمہیں معلوم بھی ہے, لیکن تم نے سماعتوں کو تالے لگا لیے ہیں اور عقل زنگ آلود کر دیے ہیں, سو نصیحتوں کو ان کا صحیح مقام نہیں مل رہا اور وہ تمہارے اندر باہر ہر جگہ سرگردہ ہیں. صبح کو تمہیں سیدھا کیا جائے تو شام کو کمان کی پشت کی طرح پھر سے ٹیڑے ہو جاتے ہو, تمہیں سیدھا کرنے والا تو عاجز آ گیا ہے اور تم کے جسے سیدھا ہونا تھا لا علاج ہی رہے, اور لا علاج تو فقط جاہل اور مطلق ہی ہے, نہ اپنا تم سے سلامتی میں ہے اور نہ ہی پرایا, حتیٰ کہ تم خود بھی خود سے سلامتی میں نہیں ہو. تم ایسے اونٹ کی طرح ہو گئے ہو جس کا چرواہا گم گیا ہو اور وہ صحرا میں ادھر ادھر کو دوڑ رہا ہو اور اپنے پرانے نخلستانوں میں چر رہا ہو اور مزے لے رہا ہو اور بہت خوش ہو, لیکن یہ خوشی عارضی ہے اور بہت ہی کم مدت کی ثابت ہوئی ہے کہ جلد ہی صحرا میں کوئی لٹیرا تمہاری لگام پکڑ کر تمہیں ذبح کر دیتا ہے اور اپنا گوشت بنا دیتا ہے. چونکہ لگام پکڑنے والی شے تم تھے, تم نے اپنے مالک سے تو چھڑا لی جو تمہارا رکھوالا اور محافظ اور غمگسار اور رہنما تھا, تو کسی اور نے پکڑی
پکڑنی ہی تھی اور یوں رسوائی اور فنا ہی تمہارا مقدر ہونا تھا. یعنی اس میں ہم کیا بات کریں کہ جب انسان اپنے ہاتھ رب سے چھڑا لیتا ہے تو پھر کوئی اور اس کا ہاتھ پکڑ لیتا ہے, اور جو اس کا ہاتھ پکڑتا ہے وہ اس کو کاٹ کے کھا جاتا ہے, اور کھانے کے بعد پھر وہ انسان جو ہے فنا کا شکار ہو جاتا ہے. اور یہ فنا ابدی فنا ہوتی ہے, ہمیشگی کی فنا ہوتی ہے. تو انسان کو اپنے لیے درست راستے کا انتخاب کرتے ہوئے جو ہے اپنے لیے حرمت اور عزت کا راستہ اختیار کرنا چاہیے. ابھی ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک اور اس کے بعد ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ ہوں گے. اب ملتے ہیں چھوٹی سی بریک کے بعد. بسم اللہ الرحمن الرحیم, عربک زبان میں, انگلش میں, اردو میں اس کو لکھیں, ٹھیک ہے نا. بسم اللہ لکھنے کا ثواب ہے, لیکن اس کی حفاظت بھی آپ پہ فرض ہے. یعنی یہ جتنے بھی انجمنیں ہیں, ادارے ہیں, اور جو افراد جو بھی انفرادی طور پہ مجالس کرا رہے ہیں تو پینافلیکس لگاتے ہیں, تو اس کو اتارنا بھی اپنی ذمہ داری سمجھے. تو یہ نوبت نہیں آئے, یہ ایکچولی ذمہ داری انہی کی نہیں بنتی جو لگا رہے ہوتے ہیں یا بنوا رہے ہوتے ہیں. بنیادی طور پہ ذمہ داری بنتی ہے, شرعاً ذمہ داری انہی کی ہے. کہ پھر وہ شرعی ذمہ داری ادھوری کیوں پوری کرتے ہیں؟ آخر جب آپ مجلس منعقد کروا سکتے ہیں, اہتمام کر سکتے ہیں, تو باقی کیوں نہیں کرتے ہیں؟ اب تک ان کی توجہ شاید نہ ہو, لیکن شاید اس پروگرام کے توسط سے, صبح ہدایت کے عنوان سے, اور آزادی پاکستان کے توسط سے, اور میری خاکسار کی آواز کے ذریعے سے اگر کوئی بیدار ہوتا ہے تو جو وہ لگا رہا ہے تو وہ جو ہے اس کو اتارنے کی ذمہ داری بھی لگائے. تو اس بنا پر جو ہے یہ ہم سب کی شرعی ذمہ داری ہے, یعنی شرعاً ذمہ داری کہ آپ جو چیز لگا رہے ہیں اس کو جب وہ ڈیٹ اس کی تاریخ ختم ہو جائے, گزر جائے, تو اس کو احتیاط سے کسی ایسی جگہ پہ رکھا جائے یا بیت بھی نہ ہو. جیسے کہ مثال کے طور پر عدداری پاکستان کے نوجوانوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ مثال کے طور پر کوئی گڑھا کنواں کھود کر اس میں دفن کر دیں گے یا اس کو دریا بورڈ کر دیں گے. تو یہ دونوں کام اچھے ہیں اور اس میں جو ہے بے حرمتی نہیں ہوگی. تو اس میں جو مددگار ہوں گے ان کا کیا درجات ہوگا؟ یقیناً وہ یعنی ائمہ کے, خدا کے, قرآن کی آیات کے, اور ان کے ناموں کا احترام کرنے والے ہیں. یقیناً اس کا درجہ اللہ کی بارگاہ میں محفوظ ہے. اور یہ جو ہمارے جن نوجوانوں نے عددار یوتھ پاکستان نے جو بیڑا اٹھایا ہے, یقیناً قابل تحسین ہے. یہ ادب ہی میں نہیں آتی علامہ صاحب, یہ ادب میں نہیں آتا. خیر الناس من ينفع الناس, کہا گیا کہ بہترین شخص وہ ہے کہ جو دوسروں کے کام آئے. تو یہ دوسروں کے کام آنا ہے, یہ اپنے شہر کو, اپنی ممبرگاہوں کو, اپنی مساجد کو خوبصورت بنانے کا ایک فعل ہے, ایک عمل ہے جس میں ہمارے نوجوان آگے آگے ہیں. پھر صفائی ستھرائی کے ثواب ہے, اور پھر جو ہے مقدس ناموں کو کی حفاظت کا ثواب ہے. اس سارے ثواب قدم قدم پہ انشاءاللہ ان کو خلوص نیت کی بنا پر ان کو ملیں گے, اور ان کے درجات بھی اللہ کی بارگاہ میں محفوظ ہوں گے. اچھا یہ بھی بنائیے گا کہ جو بحثیت قوم جو انسانوں میں ذمہ داری کا عنصر آتا ہے وہ کہاں سے آتا ہے؟ کہ ایک انسان اپنے اندر جو دیکھیں, آج پرابلم یہ ہے ہمارے معاشرے کا کہ ہم ذمہ دار بنتے ہی نہیں ہیں کسی بھی حوالے سے. یہ تو ایک پینافلیکس اتارنے کی بات ہے نا. اگر ہمارے گھر کا کوڑا ہے, آپ ان ایریاز میں جا کے دیکھیں تو کوڑا بھی ہم گھروں کے اندر سے تو نکال لیتے ہیں لیکن باہر گلی میں پھینک دیتے ہیں. تو اسمیل سے اور گندگی سے اور بدبو سے اتنا جو ہے تعفن پیدا ہوتا ہے. تو یہ کیا وجہ ہے کہ ہم ذمہ دار نہیں بنتے, ہم نہیں سمجھتے کہ معاشرے کی طرف بھی ایک فرد کی ذمہ داری ہوتی ہے اور یہ بھی دینی ذمہ داری ہے؟ یہ احساس کیسے اجاگر کیا جا سکتا ہے؟ یہ ایک انسان میں کب پیدا ہوتا ہے؟ بہت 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 اچھا سوال ہے. غالباً جو ہماری جو سوال کر رہی ہیں سسٹر نے, خانم آپ کا نام فائزہ ہے؟ جی فائزہ ہی. جی فائزہ سسٹر بہت اچھا سوال کیا ہے. یہ ہم کہتے ہیں ہے ہماری درسگاہ کربلا کربلا, تو یہ کربلا کو ہم حقیقی درسگاہ بنائیں, اپنی مجالس کو درسگاہ بنائیں. یہاں سے ہماری یوتھ, ہمارے نوجوان, ہمارے بزرگ, ہمارے بچے, ہمارے بزرگ سب کوئی نہ کوئی میسج لے کے اٹھیں. اور اس کے لیے جو ہے وہ ہمیں حقیقی طور پر جو ہے نا وہ ایسے خطابات کرنے چاہیے, ایسی محافل سے ایسے موضوعات کو زیر بحث لانا چاہیے, ڈسکس کرنا چاہیے کہ لوگ اپنی ذمہ داریوں کو پہچان سکیں. کیونکہ یہی ہمارے پاس پلیٹ فارم ہے حسینیت کا, ممبر کا, عطاداری کا.
कि जहाँ से बहुत बड़ा जो है ना क्राउड जो है वो हमारी बात सुनता है, और उसके साथ साथ दूसरी अहम चीज मीडिया है आज के दौर की, जो जो जर्नल लैंग्वेज है यूथ की वो मीडिया है, सोशल मीडिया है। हम इसके जरिए से अवेयरनेस दे सकते हैं, मजालिस के जरिए से दे सकते हैं कि एक इंसान जो है वो तरबियत पाए तो वो एक अपनी जितनी भी इंसानी वैल्यूज हैं उसको जानते हुए और अपनी घड़ी ड्यूटीज को जो अल्लाह ने अखलाकी और शरी तौर पर उस पर वाजिब और आयत की उसको जानते हुए एक अच्छा इंसान, अच्छा मोमिन, अच्छा शहरी बन सके। हम अपने बच्चों को अच्छा स्टूडेंट तो बना देते हैं, मोमिन बनाने की कोशिश करते हैं, लेकिन हम अच्छा शहरी बनाने की फिक्र में नहीं होते। वो गाड़ी पार कर रहा है तो डबल पार कर रहा है, वो मोटरसाइकिल खड़ी कर रहा है तो कहीं और खड़ी कर रहा है। अच्छा, यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है, आपने मोमिन की बात की कि अच्छा मोमिन तो बना देते हैं, तो क्या गैर जिम्मेदार इंसान मोमिन हो सकता है? क्या वो इंसान जिसमें एहसास जिम्मेदारी नहीं अपने घर की तरफ, अपने रिश्तों की तरफ, अपने मोहल्ले की तरफ, अपने माशरे की तरफ, तो वो मोमिन हो सकता है जो जिम्मेदारी ना ले किसी भी चीज की और सोचे दूसरों की है? जी, बहुत अच्छा सवाल है सिस्टर, आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। ये जो मैंने मोमिन कहा है ये हमारा इस्तेलाही मोमिन है जो हमारे माशरे में मतलब रसूमाती मोमिन है, यानी मोमिन की इस्तेलाह जो है जी जो जी जी लफ्जी मोमिन है ना जो राइज हो गई इस्तेलाह, लेकिन हकीकी मोमिन वही है जो अहलबैत की सीरत पे चलता हो, कुरान की सीरत पे चलता हो। इसलिए कि मम्मा ताला हुब आल मोहम्मद माता शहीद है, मम्मा ताला हुब आल, जो अहलबैत की मोहब्बत में मर जाए, यानी वो कुछ अवेयरनेस रखता हो, जो समझ बूझ रखता हो, तो मोमिन असल में कब गाफिल हो ही नहीं सकता। मोमिन वही जो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज को जानता है, अपनी अपने माशरे की, अपने घर की, अपने पढ़ाई की, अपनी अपनी फैमिली की। तो ये उसी वक्त है कि जब हम जो है करबला को हकीकी दर्जा ना बना, एक रिवायती कहानी का मरकज बना दे जिसमें एक इंसान आए, रोए, अलम उठाए और उसके बाद उसको ठंडा करके अपने घर चला जाए, पहले फैस लगा दे और घर चला जाए। लेकिन हकीकी दर्जा करबला की जब होगी कि जब हम सीरत अहलबैत अलैहिस्सलाम से कुरानी आयात की रोशनी में एक ऐसा घराना, एक ऐसा माशरा डेवलप कर सकें, तरबियत कर सकें, कि जहाँ पर एक औरत एक मर्द अगर शादी कर रहे हैं तो अपनी जिम्मेदारी तरबियत औलाद की जिम्मेदारी है, अगर अगर वो बैचलर हैं और उनकी शादी नहीं हुई तो उनकी पढ़ाई है, उनका उनके सोशल ताल्लुकात हैं, उनका अखलाक है, उनका किरदार है, फिर वालिदैन की जिम्मेदारियाँ हैं, फिर घर के जो बड़े होते हैं दादा दादी नाना नानी उनकी जिम्मेदारियाँ हैं। ये सारी चीज़ें वही हैं कि जिनके लिए हमें हुसैनी दरगाह से दर हकीकत हमें अमली तौर पर जोड़ना होगा। अच्छा, यहाँ एक और भी सवाल पैदा होता है अलामा साहब, माजर चाहती हूँ आपकी बात काट रही हूँ, कि जो वक्त हमारे नौजवान ज़ाया कर देते हैं, बूढ़े जो ज़ाया कर देते हैं, बच्चे ज़ाया कर देते हैं, ऐसा क्यों नहीं होता कि हम उस वक्त को बच्चे वॉलंटियर करें, नौजवान वॉलंटियर करें कि दिन में 2 घंटे मोहल्ले की सफाई, गली की सफाई, पढ़ाई, तालीम, तरबियत पर हम खर्च करेंगे, और हम किताबें अपने मोहल्लों में लाइब्रेरी बनाएंगे, या हम अपने जो इर्द गिर्द के माहौल को साफ रखेंगे? ऐसा क्यों नहीं होता कि हम उस वक्त को, जो हम देखें, हम 8-8 घंटे फिल्में देख सकते हैं, ड्रामे देखे हुए देख सकते हैं, टॉक शोज पे जाया कर सकते हैं, लेकिन हम अपने मोहल्ले, अपने घर, अपने इर्द गिर्द की तरफ कोई तवज्जो नहीं देते, तो उस वक्त के जो दुरुस्त इस्तेमाल की तरफ भी आप थोड़ी सी हमें आगाही दें। देखिए, इसीलिए कहा गया कि मोमिन अपने हिस्सों 24 घंटे को 3 हिस्सों में डिवाइड करता है, अल्लाह की इबादत के लिए, एक उसकी जायज ख्वाहिशात के लिए, ठीक है ना, और भी उसकी तकसीम है, लेकिन मैं उसमें वादित होना नहीं चाहता। मैं सिर्फ कहना चाहता हूँ कि कामों को मैनेज करने का तरीका होना चाहिए, टाइम मैनेजमेंट हमारे पास होनी चाहिए, इसकी जिसकी वजह से न होने की वजह से जो है वो हमारे नौजवान लोग जाया कर रहे होते हैं और अपनी सलाहियतों को, वाकई स्किल्स होती हैं उनके पास, बहुत अच्छी स्किल्स होती हैं, मतवज्जो नहीं होते कर रहे होते हैं। उसकी वजह क्या है कि उनको समझाने वाला बताने वाला नहीं है कोई, या वो शर्माते हैं। तो मैं तमाम आपके सुबह हिदायत के उन्वान से ये प्रोग्राम हो रहा है जिसे दुनिया भर में मोमिन और मोमना देख रहे हैं, सबको ये कहूंगा कि हम एक एक सोशल जो है ना रूह बेदार कर रहे हैं अपने अंदर,
सोशल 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 होने की, हम कहते हैं सोशल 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 क्या होता है, हम कहते हैं सोशल मीडिया से अटैच हो जाए क्या, मतलब व्हाट्सएप फेसबुक और इस ट्विटर और इसको भी दूसरी चीजें जिनसे हम वाबस्ता हो जाते हैं, लेकिन हम आइसोलेशन के शिकार हो जाते हैं सोशल मीडिया से जुड़ने के बाद भी। सोशल होने का मतलब ये नहीं कि सोशल मीडिया से जुड़ जाए और खुद आइसोलेशन का शिकार हो जाए। ये हो जाए कि आज हर बच्चे के हाथ में मोबाइल है लेकिन दुनिया से कटा हुआ है, वालदेन से कटा हुआ है, अपनी फैमिली में बैठा होगा वो तो हाँ हूँ करके सारे सवाल में जवाब दे रहा होगा, और माँ या बाप या उसका कोई बड़ा भाई जो है ना उसको कह रहा होगा ये काम करो वहां हूँ करके कर रहा होगा। सोशल होना और सोशल मीडिया से होना जो अलग अलग चीजें हैं, तो हमें सोशल एक रूह तैयार करनी होगी, सोच डेवलप करनी होगी, जिसके लिए मैं समझता हूँ कि टेलीविजन जो है मीडिया जो है बहुत बड़ा किरदार अदा कर सकता है। बकौल आयतुल्लाह जवादी आमली खुदा उनकी इज्जत होना कहते हैं आज की जो लैंग्वेज है समझाने की वो है सोशल मीडिया, वो है मीडिया, वो है छोटे छोटे क्लिप्स, वो है वो काम जो आप कर रहे हैं इस टाइम, जो मैं इस टाइम बोल रहा हूँ, वो काम जो अदाकारी पाकिस्तान कर रही है, ये वो काम है कि जिसके प्रति अवेयरनेस दी जा सकती है, शऊर और बेदारी का दर हकीकत रिज़्क़ को अता किया जा सकता है ताकि वो माशरे के जिम्मेदार फर्द बने। और मैं इसी के तवज्जो से अगर पाकिस्तान में भी जाए तो मम्मी सुने अदाकारी के तो मैं उनके साथ शाना बशाना खड़ा हूँ, और अगर वो बच्चों की मोटिवेशनल तरबियत के लिए मोटिवेशनल स्पीचेस के लिए, मेरा चूंकि ताल्लुक ही काउंसलिंग से है तो यूथ एंड फैमिली काउंसलिंग के एतबार से कोई सेमिनार कोई सिंपोजियम कोई क्वेश्चन आंसर का कोई प्रोग्राम रखते हैं तो मुझे निशाना बचाना कराऊंगा, जो मेरी स्किल्स हैं जो मेरी सलाहियतें हैं मैं उसको देकर उनकी खिदमत करूंगा, माशरे की आजादारी की इस्लाम की खिदमत करूंगा, ताकि मेरे पास जो अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है मैं उससे दूसरों की खिदमत कर सकूँ। खैर उन्नास मन अनफरनाथ, आप यहाँ बैठे हैं तो आप खैर पहुंचा रहे हैं, अगर मैं अपनी आवाज के जरिए बेदारी दे रहा हूँ तो मैं खैर पहुंचा रहा हूँ, आजादार पाकिस्तान के नौजवान अगर ये काम कर रहे हैं तो वो खैर पहुंचा रहे हैं। मैं इसी तवज्जो से ये कहूँ आजादार पाकिस्तान के नौजवान आए आगे बढ़े, सिंपोजियम करें, सवाल के सेशन बर्पा करें, अपने नौजवानों को लेकर आए, बहुत सारी उलझन है, बहुत सारे सवाल हैं कि हम एक अच्छे पाकिस्तानी अच्छे इंसान अच्छे मोमिन कैसे बन सकते हैं। तो इंशाल्लाह बहुत बहुत शुक्रिया अलामा साहब, आपने हमारा साथ दिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने बेहतरीन मैसेज दिया, उम्मीद है कि हमारे जो भाई और बच्चे जो ये काम कर रहे हैं अल्लाह ताला उनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए, और जितने भी हमारे नौजवान और जो लोग भी इस कैंपेन में उनका हिस्सा बन रहे हैं वो उनका साथ दें। और मैं तमाम देखने वालों को फिर एक दफ़ा गुजारिश करूँगी कि उनके नंबर नोट करके उनकी जो भी मदद कर सकते हों, फिज़िकली आप कर सकते हों, फाइनेंशियली कर सकते हों, मोरली कर सकते हों, तो एक दूसरे को प्लीज़ एक दूसरे पर ट्रस्ट करना सीखें और एक दूसरे के काम आना सीखें, क्योंकि बहुत ज़रूरी है। आज हमें एक दूसरे पर ट्रस्ट करना सीखना होगा, और आज हमारे आधे मसाइल की वजह एक दूसरे को शक की निगाह से देखना है, एक दूसरे की अच्छी एफर्ट्स को शक की निगाह से देखना है, तो हमें इस चीज़ को जो है अवॉइड करना है, और इस चीज़ के लिए हमें कोशिश करनी है कि हम जो है एक अच्छा अच्छे काम में एक दूसरे का साथ दे सकें। हमने काशिफ भाई से कहा था कि वो उनका जो वीडियो क्लिप है वो भी अगर वो चढ़ा पाएँ तो उसके बाद हमारे किसी जो भी मजलिस मिलाद जुलूस या किसी दूसरे सिलसिले में जब उसकी तशरीह करनी होती है तो उसके बैनर्स और पोस्टर लगाए जाते हैं, और प्रोग्राम हो जाने के बाद भी लगे रहते हैं और उनको कोई उतारता नहीं है, और वो बूसीदा होकर या तो गिर जाते हैं या फट जाते हैं। सबसे अहम बात यह है कि उनके ऊपर जो मुकद्दस नाम लिखे होते हैं यानी कि आइम्मा अलैहिस्सलाम के नाम, अल्लाह का नाम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम, जब ये फटते हैं या गिरते हैं तो उनकी बेहुर्मती होती है। और उसूलन होना तो ये चाहिए कि जब हमारा प्रोग्राम कंप्लीट हो जाए तो हम उसके बाद वो बैनर्स पोस्टर्स या पैनाफ्लैक्स उतार दें ताकि उन नामों की बेहुर्मती ना हो। और हमें चाहिए कि हम इस काम में आज़ादार यूथ के साथ खड़े हों, क्योंकि ये काम सिर्फ आज़ादार यूथ का नहीं है और ना वो अकेले कर सकते हैं। ये बहुत बड़ा शहर है और यहाँ पर हजारों और लाखों की तादाद में ये बैनर्स और पोस्टर्स लगे हुए हैं जिनको उतारना चाहिए। आज़ादार यूथ के इस काम को अल्लामा अली रजा रिजवी और अल्लामा सादिक रजा तकवी ने सराहा है और उनके इन काम की हिमायत की है।
اور کہا ہے کہ یہ اچھا کام ہے اور یہ کرنا ضروری بھی ہے۔ چاہیں اور قابل تقلید ہیں نوجوان بچے اسدر یوتھ پاکستان کے، میری دعائیں کے ساتھ ہیں۔ جو کیمپنگ چلا رہا ہے پینا فلیکس کے حوالے سے، تو اس پہ آپ بتائیں آپ کی کیا اس میں رائے ہے، کیا سپورٹ ہے؟ بہت اچھا کام ہے، مجھے خود افسوس ہوتا تھا دیکھ کے، پولوں پہ چوراہوں پہ ایما گرام کے نام لکھے ہوئے ہیں اور وہ گرے ہوئے ہیں اور لوگ اس کو واپس نہیں اٹھاتے۔ آپ کا اچھا قدم ہے، بہت اچھا بھاگیا ہے، ہماری سپورٹ آپ کے ساتھ ان شاء اللہ رہیں گے، آگے بھی پہلے بھی کیا ہے۔ اس کام کے سلسلے میں بہت مسائل ہیں، اب جب وہ ان تمام بینرز اور پوسٹرز کو اتار کر ایک جگہ اکٹھا کر رہے ہیں تو ان کو نٹی جٹی لے جا کر سمندر کے اندر ڈالنا ہے۔ اب اس کے لیے بعض لوگ ان کو اپنی ایمبولنسز دے رہے ہیں، یہ لوگ اپنی طرف سے سزوکیاں ہائر کر رہے ہیں، یہ تمام کام اپنی مدد آپ کے تحت اپنے علاقوں سے یہ تمام بینرز اور پوسٹرز اتاریں۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے آزادار یوتھ جو ہیں وہ ایفرٹس کر رہے ہیں کراچی میں، اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ پورے ملک میں، ہر شہر میں، ہر گلی میں، ہر محلے میں آپ لوگ اپنے وقت کا بہترین استعمال کرتے ہوئے ان سب کاموں کو انجام دیں، کیونکہ ایک بیدار معاشرہ وہی ہوتا ہے جہاں کا ہر فرد متحرک ہو، ہر فرد اپنی ذمہ داری کو سمجھے اور ہر فرد اس ذمہ داری کو اپنی ذمہ داری سمجھ کے اللہ رسول کی طرف سے جو ہے اس کو ادا کرے، نہ کہ کسی پہ احسان جتانے کے لیے یا کسی سے تعریف اور ریاکاری کے لیے۔ نہیں، ہمیں اللہ تعالیٰ سے داد چاہیے، ہمیں رسول کریم سے داد چاہیے، ہمیں آئمہ سے داد چاہیے، وہ ہمارا ہدف ہیں، وہ ہماری منزل ہیں، ان کے علاوہ ہماری کوئی منزل نہیں ہو سکتا۔ اسی پہ مزید بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ بہت ہی معروف شخصیت ہیں جو کراچی کی نقیب سفارت اعضا جناب اطہر جعفری صاحب، جو کہ معروف ناظم محفل ہیں، ہمیں کراچی سے انہوں نے جوائن کیا ہے۔ جی السلام علیکم اطہر جعفری صاحب، ہم آپ کے بہت ممنون و مشکور ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہوئے۔ ہم جاننا چاہیں گے کہ آزادار یوتھ کی جو یہ کاوش ہے، اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں کہ انہیں کس طرح کی مدد کی ضرورت ہے اور کیسے ان کی مدد کی جا سکتی ہے اور اس چیز کو ملک، پورے ملک میں کس طرح پھیلایا جا سکتا ہے؟ جی السلام علیکم، سب سے پہلے تو میں صبح ہدایت کی ٹیم، ہدایت ٹی وی کے تمام ممبران، تمام حاضرین اور سامعین کی خدمت میں سلام پیش کرتا ہوں اور انتہائی ممنون و متشکر ہوں ہدایت ٹی وی کی تمام ٹیم کا کہ انہوں نے مجھے یہاں مدعو کیا۔ سب سے پہلے تو میں آزاد یوتھ پاکستان کے والنٹیئر جو رضاکانہ طور پر اس پر پولس پہ چڑھ کر سیزیوں کی مدد سے ایمبولینس میں ڈال کے اور ان کو اتار کے ایک مخصوص جگہ پر زیر زمین کر رہے ہیں، میں ان کو قابل حوصلہ افزائی بھی ہیں اور ان کی ہیلپ کرنے کے لیے میں اس وقت جو بھی سامعین اس ہدایت ٹی وی کے پروگرام کی مد میں یہ پروگرام جو دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، میں دنیا میں اور بالخصوص پاکستان میں، کیونکہ پاکستان میں وہ تمام ادارے، کاروان، انجمنیں
جو پوسٹر اور پینافلیکس لگانے کا اجرت دے کر کانٹیکٹ دیتی ہیں, اور اس سے فرق یہ پڑتا ہے کہ ان پوسٹروں سے پبلسٹی ہوتی ہے, لوگوں کو زیادہ اویئرنیس ہوتی ہے, لوگوں کو آگاہی ہوتی ہے, لوگوں کی اور اداروں کی کثیر تعداد میں اضافہ ہوتا ہے اور پروگرام کامیابی کی طرف جاتے ہیں. ان پوسٹوں کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے, لیکن ان پوسٹوں کو لگانے کے بعد, پروگرام ختم ہونے کے بعد, کیا یہ ذمہ داری صرف انہیں اداروں کی بنتی ہے, انہیں کاروان کے ممبران کی بنتی ہے, یا کہ یہ پوری قوم کا بھی جو ہے مسئلہ ہے, ایک ایشو ہے کہ اگر سب فرد اور تمام مومن جو ہے وہ اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے اس کام کو انجام دیں تو بھی اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ان کی پروردگار بہت سے پاس مزید اضافہ تھا فرمائے گا, کیونکہ اس حاضر دور میں جو پوسٹر اور پینافلیکس اس وقت لگائے جا رہے ہیں پولز پہ, والز پر, گیٹوں پر, شاہراہوں پر, چوکس پر, اس میں نہ صرف آئمہ معصومین بلکہ روزہ مبارک کی شبی بھی پوسٹروں پر پرنٹ ہوتی ہے. اور جب وہ پوسٹر پروگرام ختم ہونے کے بعد, کیونکہ ظاہر ہے کراچی کا ویدر ہے, ہوائیں بھی چلتی ہیں, دھوپ کی تپش بھی ہوتی ہے, تو وہ پوسٹر 10-12-15-20 دن کے بعد اپنی جگہ چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں اور دیواروں سے زمین کی طرف آنا شروع کر دیتے ہیں, جن پر مقامات سے مقدس کی شبی اور آئمہ معصومین کے نام اسماعی گرامی درج ہوتے ہیں. تو ہماری ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ ان پوسٹروں پر کو گرنے سے کم بچایا جائے, اور وہ پروگرام آپ کے ختم ہو جاتے ہیں تو ہم رضاکارانہ طور پر اس کار خیر میں جو ہے وہ اپنا حصہ ڈالیں. اور اس وقت میں ازادار یوتھ پاکستان کے جناب کامران صاحب نے یہ بیڑا جو ہے وہ اٹھایا ہے اور اس مہم کا باقاعدہ آغاز کیا ہے, اور ان کے ساتھ اس وقت جہاں تک میری نالج ہے بہت کم والنٹیئر ہیں, اور انہوں نے شاید ایس بی ایریا سے اس مہم کا آغاز کیا ہے اور بہت شاندار کام ہے انہوں نے فرد واحد میں جو ہے وہ اس کار خیر میں اپنا آغاز کیا ہے, اور ذمہ داری محسوس کی ہے کہ میں کم سے کم ازادار یوتھ کے جو بھی والنٹیئر ہیں وہ اس بات کو محسوس کر گئے کہ یہ مقدس نام اور آئمہ کی جو شبی ہے روزے کی, یہ زمین پر نہیں جانی چاہیے, بلکہ پروگرام ختم ہونے کے بعد جو ہے وہ ہمیں ہی آگے بڑھ کر بادش پروگرام ان پوسٹروں کو کاٹ کر اور نکال کر اور ایک مخصوص جگہ پر, جو انہوں نے مجھے بتایا کہ مخصوص جگہ ہے جہاں تازیے دفن ہوتے ہیں, تو یہ بہت اچھا کام ہے. اور اس ہدایت ٹی وی چینل کی جانب سے جو بھی عزادار اس کو واچ کر رہے ہیں اور جہاں تک میری آواز جا سکتی ہے پہنچ سکتی ہے, یہ پیغام ہے میرا کہ اس کو ہر آدمی اس یوتھ کا حصہ بن جائے, جہاں دیکھے کہ یہ پروگرام ختم ہو گیا ہے وہ اس کو طریقے سے پوسٹر کو اتاریں اور ایک مخصوص جگہ, ہر جگہ ہر علاقے میں کوئی نہ کوئی ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں سازیوں کو مدفن کیا جاتا ہے, تو ایک بیڑا اٹھا لیں ویکلی 15 ڈیز میں, 1 منتھ میں, کہ یہ کام ہم نے کرنا ہے. ظاہر اس کے لیے کام کے لیے رضاکار بھی چاہیے, والنٹیئر بھی چاہیے, گاڑیاں بھی چاہیے ہوں گی, سیڑھیز بھی چاہیے ہوں گی جس سے پول کے اوپر چڑھ کے, اور تو میں درخواست کرتا ہوں ان مومنین سے جو اس کار خیر میں حصہ لینا چاہتے ہیں وہ ازادار یوتھ پاکستان کے والنٹیئر کا ساتھ دیں, اور عام ازاداروں کو پیغام یہ ہے کہ اب وہ آپ اپنی مدد آپ کے تحت آپ کے ایریے میں, آپ کے علاقے میں, آپ کی شاہراہوں پر, آپ کے چوک پر, آپ کی بارگاہ کے سامنے جو پولز لگے ہوتے ہیں, اگر وہاں سے پوسٹر ڈیمیج ہو گیا ہے, پوسٹر پھٹ رہا ہے, اس سے پہلے کہ وہ زمین پر آئے تو اس مقدس پوسٹر کا احترام میں آپ جو ہیں وہ خود اپنی مدد آپ کے تحت, یہ تو کام گلی کے بچے بھی کر سکتے ہیں کہ وہ اس پوسٹر کو بلیڈ سے کاٹیں اور بحفاظت ایک مخصوص مقام پر پہنچا دیں. تو میں ہدایت ٹیم کی کوئی دفعہ پھر شکر گزار ہوں. اچھا اس میں میں آپ سے یہ بھی ایک اور بھی آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کہ اگر اس میں ہمارے علماء کرام, ہمارے نوحہ خوان, ہمارے منقبت خوان اور اس طرح کی جو معروف ہستیاں ہیں اگر اس میں جا کے شامل ہوں ان کے ساتھ, تاکہ دیکھنے والوں کو ایک رغبت ملے, ایک شوق ملے اور وہ اس کی طرف بڑھیں, تو اس پہ آپ کیا کہیں گے کہ کیا آپ دیکھتے ہیں کہ ایسے کوئی لوگ ان کے ساتھ شامل ہو پا رہے ہیں, ان کو ٹائم دے رہے ہیں یا دینے کا سوچ رہے ہیں یا سوچ سکتے ہیں, یا کہ ہمارے یہاں پہ تھوڑا سا یہ بھی روش ہوتی ہے عام طور
طور پہ کہ میں یہ کیوں کروں, میں یہ کرتا ہوں تو میں ایسے کیسے کر سکتا ہوں. یہ مطلب دو ہمارے پاس روشیں ہیں جو ہمارے معاشرے میں بڑی پریویل کرتی ہیں, تو اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں اور کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارے جو نوحہ خوان, مرکبت خوان, مرثیہ خوان, جو معروف ہستیاں ہوتی ہیں اس ایریا کی, علاقے کی یا ملک کی, اگر وہ ان کیمپینز میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں تو یوتھ کو کیسی طاقت ملے گی اور کیسا جو اس میں فائدہ پہنچے گا؟ جی بالکل, اچھا آپ نے کوشچن کیا کہ ہمارے علماء کرام اور شعراء اسلام منتبہ خان حضرات کو بھی اس طرف جو ہے وہ توجہ دینی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے اگر یوتھ کے کامران بھائی نے جو بیڑا اٹھایا ہے, انہوں نے بہت سارے علماء کرام سے رابطہ کیا, جیسے انہوں نے مجھے بتایا تو مجھے ان کا یہ عمل جو ہے وہ بتاتے تو بہت اچھا لگا. اور میں نے ان کو اپنی طرف سے یہ کہا کہ بھائی شاہ فیصل کالونی میں آپ کو جتنے والنٹیئر چاہیے وہ ان شاء اللہ میں آپ کو پرووائڈ کروں گا, جس قسم کی بھی ہیلپ ہوگی. اسی طرح انہوں نے جتنے بھی علماء کرام سے اب تک رابطہ کیا ہے ان کو بہت مثبت وہاں سے آنسر ملا ہے. سب سے پہلے تو میں ان سنامی گرامی انجمنوں اور اداروں سے کی طرف توجہ دلاؤں گا کہ جو لوگ پوری پاکستان میں, پورے سندھ میں اپنے پروگرام کی پبلسٹی کرتے ہیں اور اس کے بعد ان کو کی طرف بالکل دھیان نہیں دیتے, تو ایک ذمہ داری تو ان کی بھی بنتی ہے کہ جو رضاکارانہ طور پر نہیں بلکہ کسی کمپنی کو کانٹیکٹ دیتے ہیں اجرت دے کر کہ بھائی آپ نے یہ ہمارے پوسٹر یہ یہ مقامات پر پوائنٹ آؤٹ کر کے اس چوک پر لگانے ہیں اور یہاں سے یہ آپ کا ایریا ہے, ان کی باقاعدہ گاڑیاں آتی ہیں, ان کے ورکر ہوتے ہیں وہ ان کو وہاں پہ دیواروں پہ فون سے ان کو آویز کر دیتے ہیں. کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ یہی ادارے ان کو اجرت تھوڑی زیادہ دے دیں اور کہیں کہ یہ پوسٹر جو ہے آپ بادر پروگرام اسی طرح جس طرح آپ احترام سے لگاتے ہیں اسی طرح احترام سے اتار کے گاڑیوں میں رکھ کر ہم تک پہنچا دیں, ایک بات تو یہ ہے. اور یہ پیغام انشاءاللہ میرا جا رہا ہوگا. اسی طرح کاروان, ماشاءاللہ شہر کراچی کے اندر اور ملک پاکستان میں لا تعداد کاروان ہو گئے ہیں جو ہر ویک ہر 15 ڈیز میں جو ہے وہ ایک کاروان روانہ کرتے ہیں, اور ان سے بھی میں درخواست کرتا ہوں کہ بھائی جس طرح آپ لوگ خود لگاتے ہیں رضاکارانہ طور پر تو بہت اچھا ہے, اگر آپ کمپنی کو کانٹیکٹ بھی دے رہے ہیں تو ان سے بھی آپ یہ درخواست کر سکتے ہیں کہ آپ اسی طرح کاروان کی جو ڈیٹ ہے جو ختم ہو جائے اس کے بعد آپ ان کو پوسٹر کو کاٹ کر رکھ دیں. اور علماء کرام اور تمام شعراء اسلام منتبت خان حضرات, میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس کام میں جو ہے وہ عزادار یوتھ کے ساتھ ساتھ ہوں گے, اور بلکہ خود اپنی ذمہ داری محسوس کرتے ہوئے وہ بہت مثبت آپ کو جواب آئے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. میں یہ کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ بھی ان کیمپینز میں ساتھ کھڑے ہوں تاکہ جو ہے ہمارے جو بچے یا نوجوان یہ کام کر رہے ہیں ان کو ہمت ہو, ان کو حوصلہ ملے, اور جو باقی جو نوجوان دیکھنے والے ہیں ان کو رغبت ملے. کیونکہ جب آپ ایک پبلکلی جو مشہور اور معروف شخصیت ایک کسی کیمپین کا حصہ ہوتی ہے تو اس کیمپین میں بھی طاقت آتی ہے, لوگوں کو بھی رغبت ملتی ہے اور لوگوں میں ذمہ داری کا احساس بھی بڑھتا ہے. تو اس پوائنٹ آف ویو سے میرا یہ سوال تھا. لیکن اور آپ کوئی میسج دینا چاہیں, کیونکہ اب ہمارا ٹائم جو ہے وہ کم ہو رہا ہے, تو میں آپ سے آخری میسج لے کے اجازت چاہوں گی. بس میسج یہی ہے, رائے ٹیم کی کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے اس پروگرام کو جو ہے وہ براہ راست جو ہے وہ پبلک کو دکھا رہے ہیں, اور اس پوائنٹ کو انہوں نے ایشو بنایا جو بہت ایک ذمہ دار پوائنٹ ہے. اور میں میسج بس یہی دوں گا کہ ہر آدمی کو اپنی ذمہ داری اپنی سمجھتے ہوئے ان پوسٹرز کو جلد از جلد جو کٹ رہے ہیں جو ڈیٹ سے گزر گئے ہیں. ابھی میری سلسلے میں اورنگی ٹاؤن کے معروف اغلدار رضی حیدر رضی صاحب سے بھی بات ہوئی ہے, اور انہوں نے بھی یقین بیانی کرائی ہے کہ وہ خود اس انشاءاللہ مہم کا حصہ بنیں گے اور اپنے اورنگی ٹاؤن کے ایریے سے جتنے بھی پوسٹر ہیں وہ اپنی نیابت میں خود کھڑے ہو کر وہ انشاءاللہ کروائیں گے, اور اسی طرح تمام علماء کرام انشاءاللہ تعالیٰ. جی بہت بہت شکریہ, ہم بے حد ممنون و مشکور ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ اطہر جعفری صاحب شامل ہوئے, بے حد شکریہ آپ کا. جی ناظرین, ہم چاہیں گے کہ آپ لوگ بھی اپنی جس بھی وے میں, اگر آپ کراچی میں ہیں, آپ یو کے میں ہیں, یورپ میں ہیں, امریکہ میں, کہیں بھی ہیں, آپ جس بھی انداز سے اگر مخیر حضرات ہیں تو آپ اپنے ایریا کے لوگوں کو ہیلپ کریں کہ پیسے دے کے ان کی ذمہ داری لگائیں کہ چلو آپ چار لوگ مل کے اس کام کو کریں. کیونکہ دیکھیں یہ ہماری کلیکٹیو ذمہ داری ہے, ہم سب کو ایک بیدار قوم بننا ہے. ہمیں وہ نہیں رسمی قوم نہیں بننا کہ جو صرف باتیں کر کے فارغ ہو جاتے ہیں اور یا حسین کر کے فارغ ہو جاتے ہیں یا
لبیک یا رسول اللہ کہہ کے فارغ ہو جاتے ہیں، لیکن گندگی ان کے گھروں میں بھی ہے، دلوں میں بھی ہے، قلبوں میں بھی ہے، رستوں میں بھی ہے. اور اگر وہ کوئی جو کیمپین کر رہے ہیں یا کوئی جو منعقد کرتے ہیں محفل، تو وہ سارے پینا فلیکس، بینرز، پوسٹرز پاؤں میں رول رہے ہوتے ہیں، اور ان میں اخلاقیات اور تربیت اور احساس سے ذمہ داری کا کوئی احساس نہیں ہوتا. تو یہ چیز کے بغیر ہم کبھی بھی شہر. اور میں یہ بات کہنا چاہتی تھی کہ یہ جو پاکستان سے باہر رہنے والے مومنین اور مومنات ہیں، وہ یہ مت سمجھے کہ ان کی ذمہ داری نہیں ہے کیونکہ اس ملک میں موجود نہیں ہیں، اور اس طرح ان کی بھی ذمہ داری ہے کیونکہ دنیا کے جس کونے میں بھی محب محمد والے محمد پایا جاتا ہے، اس کے اوپر وہ ساری ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں ریگارڈلیس کہ وہ کس جگہ پر رہتا ہے، دنیا کے کس خطے میں رہتا ہے، کس کونے میں رہتا ہے. تو اگر آپ دیکھیں، یہ حرمت اہل بیت ہے، حرمت رسول ہے، حرمت آئمہ ہے. ہاں بالکل، ہمارے سے کالر ہیں. السلام علیکم، کون ہے، کہاں سے کیا کہیں گے؟ السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی وعلیکم السلام. سہر اج کٹے ہیں تسی؟ ماشاءاللہ ہم نے دوستی کر لی. گل ہے کہ جڑا تہاڈا پروگرام، ایک تو ٹائم ساڈے کو بہت تھوڑا ہے گا. جی جی گل یہ جڑی ہے کہ یہ بہت صدیاں دیا یہ گلا نے، یہ ہوں نہیں یہ شروع ہوئی ہے، یہ صدیاں دیا گلا آ رہی ہیں. انوائرمنٹ جڑا ہے نا، میں پچھلے ہفتے بھی گل کر رہا تھا سائر کے نال، تیرے نال بھی فائدہ کہ دنیا کے اتنے جڑی ہے نا، یہ جڑی چیز یہ حکمرانوں نو کرنا چاہیے ہے گا. دے شوڈ بی ایجوکیٹنگ دا پیپل، ایجوکیٹ. اس ملک وچ تسی دیکھو کنے قانون نے، کنے قانون نے انوائرمنٹل ہیلتھ تے انوائرمنٹل ڈیمیج تے. تسی ایک سگریٹ سگریٹ دا تسی سٹدے ہو نا، تے تانوں فائن ہوے گا 80 پاؤنڈ. جنہ چکر اسی اے امپلیمنٹیشن نہیں کریں گے، جنہ چکر ایجوکیٹ نہ کریں گے اپنے دے، ول نیور بی سکسیسفل. پاکستان او اوتھے دی اوتھے رہے گا. اسلامک سٹیٹ، سانوں شرم آندی ہے کہ اسلامک سٹیٹ کہنے نوں. اسلامک سٹیٹ آف پاکستان، واٹ از اسلامک اباؤٹ اٹ؟ السلام علیکم. نہیں، بہت شکریہ. بہت شکریہ. بالکل، لاز اور قانون ہوتے تو اسی لیے، لیکن مجبوری ہے کہ ہمارے پاس ابھی کوئی ذریعہ نہیں کہ ہمارے حکمران بیدار ہوں. اور جب تک وہ بیدار ہوں گے تو قوم بیدار ہوگی. تو قوم ہی بیدار ہو جائے تو بڑی مہربانی ہوگی ان کی. کہ قوم دیکھیں، ہر انسان سے اس کی ہمت اور اس کی جو استطاعت اور اس کی استطاعت کے دوران میں جو کوشش ہے اس کا سوال ہوگا. بے شک کوئی کر رہا ہے یا نہیں کر رہا ہمیں اس سے میٹر نہیں ہے. ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارا کیا فیل. اگر ہم ایک کوڑا اٹھا کے بن میں ڈال سکتے ہیں، اگر ہم کسی کی مدد کر سکتے ہیں، اگر کسی کو پڑھا سکتے ہیں، اگر کسی کو لکھا سکتے ہیں، اگر کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا بڑے سے بڑا کام ہماری استطاعت میں اور ہم کر سکتے ہیں، کی بات آپ آگے کر سکتے ہیں، وہ بھی وہ کریں. کیونکہ اس دنیا میں آپ کے ہونے کا اور آپ کے زندہ ہونے کا ثبوت آپ کی فعالیت میں ہے. جتنے آپ فعال کردار ادا کریں گے، اتنے اللہ، رسول اور آئمہ کے نزدیک محبوب ہوں گے. باقی کوئی آپ کو اجر نہیں دے سکتا سوائے اللہ کی ذات کے. انسان کی نیکی کا اجر رب دے سکتا ہے، کیونکہ انسان تو آپ کو پتا ہے سحر، جتنا مرضی بلند اور اچھا اور مخلصانہ کام کرے، شک و شبہات اور گالی گلوچ اور اس طرح کی باتیں ہم ڈال دیتے ہیں ان میں. یہ دیکھا کہ جب ایک بار انسان طے کر لے کہ میں نے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے کوئی بھی کام کرنا ہے، مجھے جس کے لیے میں کام کر رہا ہوں یا جس کو میں فائدہ پہنچا رہا ہوں، مجھے اس سے کچھ نہیں لینا دینا، اس سے کوئی ایکسپیکٹیشنز نہیں ہیں. اور ایکسپیکٹیشنز کون کس کے ساتھ ہیں؟ اللہ کی ذات کے ساتھ. بالکل. آپ دیکھیے کہ دعائے مشلول میں جو یہ فرمایا گیا ہے کہ میں اپنی دعا کے قبول ہونے کی لالچ رکھتا ہوں، تما رکھتا ہوں. تو تما کس سے ہے؟ دنیا سے نہیں ہے، دنیا کے لوگوں سے نہیں ہے، رب سے ہے. اور رب سے آپ جتنا مرضی لالچ کر لیں کہ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، وہ اپنی رحمتوں سے نوازے گا اور وہ خوش ہوتا ہے. اس کی کوئی حدود نہیں ہے، اس کی کوئی لمٹس نہیں ہے کہ آپ کہہ سکیں کہ مجھے یہ نہیں چاہیے، یہ میں اتنا مانگوں گا تو ملے گا، اتنا مانگوں گا تو نہیں ملے گا. تو وہ خواہ وہ روحانی نیڈس ہوں یا آپ کی جسمانی نیڈس ہوں یا دنیاوی نیڈس ہوں، تو وہ اللہ تعالیٰ پوری کرتا ہے. تو پھر آپ کی ایک چھوٹی سی نیکی جو کہ آپ کے زبان سے نکلتی ہے یا آپ کے لفظوں سے کسی کو فائدہ پہنچتا ہے، اور ٹاپ آف دیٹ اس سے کہ دین کا کوئی کام اس سے ہوتا ہے، تو آپ سوچ لیجیے، یہ مت سوچیے کہ یہ کوئی بہت ہی کوئی لائٹ کام تھا، کوئی اس میں کوئی اس کا کوئی ایگزسٹنس نہیں تھی. یہ بھی صدقہ جاری، جیسے شروع میں نے کال معصومین تھا کہ آپ اگر کم سے کم بھی کام اللہ کی راہ میں کرتے ہیں
تو یہ اسے چھوٹا نہ سمجھے, کچھ بھی کرتے ہیں تو اسے, کیونکہ دیکھے وہ قرآن کی آیت بھی ہے نا کہ ذرہ برابر بھی اگر تم نے خیر کیا ہے تو اس کا اجر پاؤ گے, اگر ذرہ برابر بھی تم نے برائی کی ہے تو اس کا اجر پاؤ گے. تو یہ اللہ کی راہ میں آپ کر رہے ہیں, اپنی ذمہ داری لے رہے ہیں. بتایا جاتا ہے کہ ایک روز قیامت جو ہے وہ انسان حیران رہ جائے گا کہ اس کو ادراک ہی نہیں ہوگا کہ میں نے چھوٹی چھوٹی نیکیاں جو اس نے دنیا میں سوچ کے نہیں کی ہوں گی بے اختیار, اس کی تو نیت ہی دیکھیں اللہ اتنا کریم ہے, اللہ وہ بھی صرف نیت بتائے گا کہ تم نے فلاں وقت میں فلاں نیکی کی تھی, لیکن اسی طرح سے وہ برائیاں جن کو ہم برائیاں نہیں سمجھتے رہے, اور انسان کہے گا کہ میں نے کیا میرا یہ عمل بھی برائی کے طور پر لکھا گیا, کیا میری یہ نیت بھی برائی کے طور پر لکھی گئی. تو اللہ بہت بڑا منصف ہے, اور اللہ نے بار بار قرآن میں کہا کہ وہ رتی برابر بھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرے گا, انصاف کرے گا. تو پھر جہاں پہ انصاف ہماری اچھائیوں کے ساتھ ہوگا, وہاں پہ انصاف ہماری برائیوں کے ساتھ ہوگا. دیکھیں ہم سب کو ذمہ داری لینی ہے, ہم جہاں پہ ہیں جس اپنی اپنی گلی محلے کی ذمہ داری لے لیں, جو بزرگ ہیں, جو بچے ہیں, جو نوجوان ہیں, دیکھیں کہ ہمارے پاس کتنے گھنٹے فارغ بچتے ہیں, اس گھنٹے کا بیسٹ یوز تعلیم پہ خرچ کریں, بچوں کو ایجوکیٹ کریں, تعلیم دیں, چھوٹے چھوٹے باغ جو کیاریاں بنائیں تاکہ ماحول صاف ہو, صفائی کریں, دیواروں کو پینٹ کریں. آپ کی جب بچے, نوجوان اور بوڑھے مل کر آپ ایک کام کریں گے تو آپ کا معاشرہ بیدار معاشرہ لگے گا, زندہ معاشرہ لگے گا, اس میں لگے گا کہ یہاں پہ رسول اور آئمہ کے چاہنے والے موجود ہیں, نہ کہ وہ صرف بیٹھ کے ہمارا سب سے زیادہ کام نگیٹیوٹی پہ خرچ ہوتا ہے, اس پہ شک کر لو, اس پہ شک کر لو, اس کی برائی کر لو, اس کی برائی کر لو. اس کو بدلیں, اس کو پازیٹیوٹی سے بدلیں, اور اس کو پریکٹیکل ریفارم سے بدلیں کہ ہم اپنے گلی محلے میں ایک چھوٹی سی لائبریری بنائیں, ہم تعلیم کو عام کریں, ہم صفائی کو عام کریں, ہم بچوں کی تربیت پہ وقت خرچ کریں, جو بوڑھے ہیں, بزرگ ہیں, نوجوان ہیں, جو دو گھنٹے لگا سکتے ہیں اپنے گلی محلے میں, کوئی جھونپڑی والا ہے بچہ, کوئی کام کرنے والا جو وہ بچہ ہوتا ہے, جو مزدور بچے ہوتے ہیں, ان کو تعلیم دے دیں, ان کو پڑھا دیں. اسی طرح جو آپ اگر بینرز اتار سکتے ہیں وہ اتار دیں. آپ جو کام جہاں پہ رہتے ہوئے, آپ کے زندہ ہونے کا ثبوت, آپ کا زندہ ہونے کا ثبوت آپ کی فعالیت ہے, آپ کا کام کرنا ہے, وہ کام جو اللہ, رسول اور آئمہ کے لیے آپ کرتے ہیں, اور اپنی جو ایبلٹیز ہیں, جو اپنی سکلز ہیں, ان کی ساتھ کرتے ہیں, اور اپنی ذات سے باہر ہو کے کرتے ہیں, آپ کی میں جس میں شامل نہ ہو کہ میں یہ ہوں, میں نے یہ کیا ہے, میں ویسا ہوں, اور نہ ہی دوسروں کو حقیر اور کم سمجھتے ہوئے, کیونکہ یہ جو رویے ہیں یہ انسانی معاشروں کو برباد کر دیتے ہیں. اور یہی آج ہمارے ساتھ ہو رہا ہے کہ ہمارا اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہوتا ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں لو یہ تو پیسہ کمانے کے لیے کر رہا ہوگا, لو یہ تو اس لیے کر رہا ہوگا. آپ یقین رکھیں کہ ان چیزوں میں کوئی پیسہ نہیں ہوتا, یہ آپ کی سیلف ایفرٹ ہوتی ہے, اس میں آپ کی ایفرٹ زیادہ ہوتی ہے, ان پٹ زیادہ ہوتی ہے, بلکہ اکثر تو ایسے لوگ بےچارے خود سے ہی لگا رہے ہوتے ہیں. تو دیکھیں جن کا کام لالچ کرنا ہے یا ہرس ہے یا تما ہے, تو وہ پھر اللہ سے اپنی ریاکاری اور اپنی تما اور اپنے دکھاوے کا جو وہ ایک عنصر کی جو جواب ہے وہ پا لیتے ہوتے ہیں, کیونکہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں بھی انسان کو اس کا بدلہ دیتا ہے اور اگلے جہانوں میں بھی دیتا ہے. تو انسان کو دوسروں پہ شک, کیونکہ شک روح کی بیماری ہوتی ہے, اگر کوئی اچھا کام کرتا ہے تو آپ اس کے اوپر شک اور شبہ نہیں کریں, بلکہ اس کے ساتھ کھڑے ہوں, اس کے ساتھ چلیں, آپ جا کے کریں, آپ بجائے اس کے زبانی تانے اور علامے دینے کے یا وہ جو باتیں کرنے کے, آپ ساتھ کھڑے ہو جائیں اور جائیں دیکھیں کیسے کام کر رہے ہیں, اور دو دن ان کے ساتھ خرچ کریں کہ ہاں ایسے کام ہو رہا ہے, اس میں اتنے پیسے خرچ آ رہے ہیں, اتنی فزیکل ایفرٹ آ رہی ہے, اتنی مورل ایفرٹ آ رہی ہے, اتنی گاڑی کا پیٹرول لگ رہا ہے, اتنا جو ہے ہمیں فزیکلی اٹھانا پڑ رہا ہے چیزوں کو, یہاں پہ لا کے کھودنا پڑ رہا ہے ہمیں, یہاں یہاں یہ مسئلے ہو رہے ہیں. تو اب یہ کون کرے گا, یہ آپ لوگوں کی ہی ذمہ داری ہے, یہ ہم لوگوں کی ذمہ داری ہے, کلیکٹیو ذمہ داری ہے, اور اس سمیت معاشرے کے باقی سب مسائل بھی ہم سب کی ذمہ داری ہیں, کیونکہ ہم حسینی ہیں, ہم اللہ رسول کے ماننے والے ہیں, ہمیں کتاب خدا دی گئی ہے, اور اس کتاب خدا میں اللہ تعالیٰ ہمیں ذمہ داریاں دے کے بھیجا ہے, اس نے ہمیں صرف آرام کرنے کے لیے دے کے بھیجا, اللہ نے ہمیں آزمائشوں میں ڈالنے کے لیے بھیجا ہے تاکہ ہم میں سے جو نقص ہے وہ نکل جائے اور ہمارا جو خالص عکس ہے وہ واضح ہو جائے. اگر آج ہم میں نقص ہے تو آزمائش ہمیں اس کے لیے خالص کر دیتی ہے, اور اگر ہم کوئی ذمہ داری لیتے ہیں اور اس ذمہ داری کو پرفارم کرتے ہوئے ہم خالص چل رہے ہیں, لوگ ہم پہ شک کر رہے ہیں, تو اس جو منفی رویے کا سامنا کرنا بھی عبادت کا میں شمار ہوتا ہے. تو آپ اپنی جو لوگ اچھے کام کر رہے ہیں, جو بھی والنٹیئرنگ میں کہیں بھی کسی بھی انسان کی مدد کر رہے ہیں, لوگوں کی مدد کر رہے ہیں, کسی بھی ذمہ داری کو اٹھائے ہوئے ہیں, تو وہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے نائب کا جو کام کر رہے ہیں. تو آپ سب سے التماس ہے کہ عزادار یوتھ کے نمبر جو ہے اسکرینس پہ دیے ہوئے ہیں, آپ پلیز ان نمبرز کو نوٹ کر لیجئے, اور جس بھی وے میں آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں, کہیں سے بھی, پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں, آپ ان کی مدد ضرور کیجیے, کیونکہ یہ کام ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے, اور اجتماعی
ذمہ داری میں ہم سب کو ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے. بالکل جی ناظرین, بہت بہت شکریہ آپ سب کے شامل ہونے کا. ہماری جو کاوش تھی وہ یہی ہے کہ ہم بیدار کر سکیں اپنے روحوں کو بھی اور اپنے دماغوں کو بھی, اور انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ ہم سب مل کر ضرور اس کاز کے لیے کام کریں گے. پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو چکا ہے, مجھے اور فائزہ کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ جلد ہی ہماری آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.